أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. سورة بقرة کی آیت نمبر 91 سے انشاءاللہ آیت نمبر 193 تک پڑھیں گے. اصل مقصود اس کا ترجمہ سمجھنا ہے تاکہ قرآن کا ترجمہ سمجھ میں آئے اور پھر اس کے مطابق اپلائی کیسے کرنا ہے اپنے تو اپنے اوپر اس کو دیکھنا ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ. وَإِذَا اور جب پہلے آتا تھا وَإِذْ فَرَقْنَا اس وقت کو یاد کرو ٹھیک ہے. وَإِذَا کا مطلب ہے اور جب. قِيلَ لَهُمْ ایک ہوتا ہے قَالَ ایک ہوتا ہے قِيلَ ٹھیک ہے. کالا ایکٹیوائز ہے اور قیلا پیسیوائز ہے ٹھیک ہے. یعنی قیلا کالا معروف ہے اور قیلا مجہول ہے اگر ہم اردو میں سمجھیں, لیکن چونکہ اردو آتی نہیں ہے گرامر کے گرامر والی اس لیے انگریزی میں بتایا. وَإِذَا قِيلَ کالا کا مطلب ہے کہا اس نے اور قیلا کا ترجمہ کیا ہوگا کہا گیا ٹھیک ہے. جب ان سے کہا جاتا ہے آمنو ایمان لے آؤ مسلمان بن جاؤ بما انزل اللہ جو کچھ اللہ نے نازل کیا ہے جو کلام اللہ نے اتارا ہے اس پر ایمان لے آؤ. قالو تو وہ جواب دیتے ہیں نؤمنو ہم ایمان لے آئے ہیں بما انزل علینا اس پر جو ہمارے اوپر نازل ہوا ہے. انزلہ انزلہ کا مطلب اتارا گیا ہے اور یہ انزلہ انزلہ کا مطلب نازل کیا ہے. بما انزل اللہ جو اللہ نے نازل کیا ہے اس پر ایمان لے آؤ. تو قالو تو وہ کہتے ہیں نؤمنو ہم ایمان لائے ہیں بما انزل علینا اس پر جو ہم پر نازل کیا گیا. انزلہ پیسے وائز ہے ٹھیک ہے اور انزلہ ایکٹیو وائز ہے. ایک ہے فعل معروف دوسرا ہے فعل مجہول. تو انزلہ فعل مجہول ہے. فعل مجہول کے عام طور پر پہلے لفظ میں جب وہ مضارع میں ہوتا ہے تو اس کے اوپر پیش آتی ہے ٹھیک ہے. جب وہ مضارع میں ہوتا ہے تو اس پر پیش آتی ہے ٹھیک ہے. اور پھر ماضی کے اندر مختلف چیزیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. جیسے قالا ہے ٹھیک ہے تو یہ ماضی ہے ٹھیک ہے. اس کا قیلہ ہے ٹھیک ہے وہ ایک الگ معنی ہے. لیکن اگر یقولو ہے تو اس کے اوپر پہلے زبر ہے. اگر یہی پیسے وائز میں جائے گا مجھول میں جائے گا تو یقالو ہوگا. یقالو تو مظاہرے میں عام طور پر پہلے لفظ میں پیش ہوتی ہے تو یہ مطلب ہوتا ہے. یہ پیسو کا ترجمہ دے رہا ہے ٹھیک ہے. ہمارے حضرت مولانا منظور مینگل صاحب دامت برکاتہم کا مناظرہ ہوا. مولانا قاری عبدالباسط یہ جامعہ صدیقیہ والے نا یہاں پہ جو گلشن اقبال میں مدرسہ ہے بہت بڑا صدیقی اکبر ان کا بہت بڑا مدرسہ ہے. تو اس نے آیت پڑھی بما انزل اللہ جو اللہ نے تمہارے اوپر نازل کیا ہے اس پر ایمان لے کر آؤ. تو مولانا منظور مینگل صاحب بما انزل کا لفظ استعمال ہوا بما جو اللہ نے نازل کیا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دون اللہ اولیاء. وہ اس پہ ثابت کرتا اولیاء سے مراد امام ابو حنیفہ ہے نا. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم اتباع کرو اس کا جو اللہ نے تمہارے اوپر نازل کیا. تو مینگل صاحب نے پکڑ لیا لگے اتبعوا ما انزل. انزل کا لفظ مجہول ہے. اس کا ترجمہ تمہارے اوپر نازل کیا گیا ہے. تم کہتے ہو جو اللہ نے نازل کیا ہے بما انزل جو نازل کیا گیا ہے. تو جس کو ماضی معروف کا اور ماضی مجھول کا ترجمے کا فرق نہیں آتا وہ ہمارے سے مناظرہ کر رہا ہے ماشاء اللہ. ان ضلع یہ یاد رہے گا انشاءاللہ اس قصے کے ساتھ.
اللہ فرمایا ویکفرون، ویکفرون میں وہ حالیہ ہے، یاد رہے گا نا، حالیہ حالانکہ، یکفرون سچویشن والی بات یاد ہے نا، حالانکہ وہ کفر کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں، بما ورا جو ان کے بعد آئی، جو اس کے بعد آئی اس کا انکار کرتے ہیں، ورا اہو، ورا کا مطلب پیچھے آنا، یعنی بعد میں آنا، کہ تم میرے پیچھے پیچھے آئے، یعنی کہ تم میرے بعد آنا، ٹھیک ہے. یہ ہے یہود کا قول، قالو نؤمن بما انزل علینا ویکفرون بما ورا. یہاں سے پانچ انواع کے بعد نیا مضمون شروع ہو گیا اس آیت سے، ٹھیک ہے. وہ نیا مضمون یہی ہے جس کا ہم نے ترجمہ پڑھا ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہود کا ایک قول ہے، وہ کہتے ہیں انزل ہم نؤمن بما انزل علینا، جو ہمارے اوپر نازل ہوا ہے ہم نے اس پر ایمان لانا ہے، جو کسی اور پہ نازل ہوا وہ جائے بھاڑ میں، نعوذ باللہ من ذلک، وہ جائے کہیں بھی جائے، ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے، وہ صحیح ہو تو بیٹھ جائے نا، اوپر ہو جائے، صحیح بس ٹھیک. تو کہنے لگے جی جو بعد میں نازل ہوا ہے ہمیں کیا پتہ وہ صحیح ہے غلط ہے، جو ہمارے اوپر نازل ہوا ہے بس ہم نے وہ ماننا ہے، ٹھیک ہے. اشکال اچھا، اللہ نے اس کے پانچ جواب دیے، اور پانچ جواب دینے کے بعد پھر ان کے اوپر کچھ الزامی چیزیں بھی رکھی. پہلا جواب، پہلا جواب، وہو الحق، یہود کے ایک قول کا جواب، یہ ہمارے آگے مستقل آیت نمبر 103 تک اسی کے اوپر بات چلے گی، ٹھیک ہے. آیت نمبر 91 سے آیت نمبر 103 تک یہود کے ایک قول کا جواب ہے، 103 تک، آیت نمبر 91 سے لے کے 103، یہ کہتے ہیں نا، روز جمانے کے لیے ہم کہہ دیتے تو ہمیں نہیں پتا صحیح ہوتا غلط ہوتا. پہلا جواب، وہو الحق، حالانکہ وہ حق ہے، حالانکہ وہ صحیح بات ہے، جب صحیح بات ہے تو کیوں جھٹلایا جا رہا ہے، صحیح بات کا تو اقرار کرنا چاہیے نا، اگر تم برحق ہو تو حق کا اقرار کرو، ٹھیک ہے. صحیح ہونے کی دلائل بھی ہیں، لیکن یہاں پر صرف وہو الحق نمبر ایک حق ہے، نمبر ایک. نمبر دو، مصدق لما معه، جو تمہارے پاس ہے اس کی تصدیق کرنے والا ہے، حالانکہ تصدیق کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیں، تصدیق کرنے والا ہو ایک دلیل کیوں ہے، اس لیے کہ تصدیق کرنے کی کوئی طریقہ کار نہیں ہے. وجہ اس کی ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تورات تو ضائع ہو گئی تھی، لوگوں سے ضائع ہو گئی تھی، ضائع ہونے کے بعد پھر حضرت عزیر علیہ السلام آئے، حضرت عزیر علیہ السلام سارے تورات کے حافظ تھے، وہ 100 برس کے بعد دوبارہ زندہ کیے گئے، 100 برس کے بعد دوبارہ آئے، انہوں نے اپنی یادداشت سے تورات لکھوائی، پھر 4 قسم کی توراتیں لوگوں کے پاس آئیں، پھر وہ لوگوں نے یاد کر لی، وہ لوگوں نے یاد کرنے کے بعد یعنی ان کے عالم بن گئے، پھر ان کے ختم ہونے کے بعد بخت نصر آیا، بخت نصر نے تورات کے سارے نسخے ختم کر دیے، ان کے علماء ختم کر دیے، جب وہ ختم ہوئے تو اب تورات کہاں سے، پھر لوگوں نے اپنے اندازوں سے تورات لکھی، ٹھیک ہے. لیکن پتا تو تھا نا یہ احکامات ہیں، یعنی کہ قتل کرنا جائز نہیں ہے، فلاں کرنا یہ نہیں ہے وہ نہیں، اتنا تو پتا تھا. اب یہ جو قرآن مجید آ رہا ہے اس کی تصدیق کر رہا ہے، ان باتوں کی تصدیق کر رہا ہے، پھر تم کیوں انکار کر رہے ہو؟ بتا رہے کہ تورات میں یہ لکھا تھا، ٹھیک ہے. ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل، ان کی مثالیں تورات اور انجیل میں تھیں، اور تمہارے علماء بھی کہتے ہیں جی ہے گی ہے گیا، جو تم نے یاد دہانی میں لکھی اس میں جو تم نے غلطیاں کی وہ بھی بتاتا ہے. تو یہ تو تصدیق کرنے کی زیادہ چیز ہو گئی. ہاں تو یہ دوسری دلیل ہے، دوسری دلیل، جب یہ تصدیق کر رہا ہے تو پھر کیوں نہیں مانتے؟ اللہ، اس کا مطلب ہے تم یہ جو کہہ رہے ہو نا، جو ہمارے اوپر نازل ہوا ہم اس کو مانے، تم اس کو بھی نہیں مان رہے اصل میں، تم اصل میں اس کو بھی نہیں مان رہے. دو، ٹھیک ہے. تیسری دن، قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین. قل، آپ کہیے، فلم تو پھر کیوں، تقتلون تم قتل کرتے تھے انبیاء اللہ، اللہ کے نبیوں کو، من قبل اس سے پہلے، یعنی اس قرآن کے نازل ہونے سے پہلے، ان کنتم مؤمنین اگر تم سچے ہو. یہ تیسرا رد ہے، یعنی تم مانتے ہو نا حضرت موسیٰ اللہ کے نبی تھے، ٹھیک ہے، تو جو دوسرے نبی آئے ان کے ساتھ تو پوچھنا چاہیے نا کہ حضرت موسیٰ کے کیا حالات تھے، ہمیں بتاؤ، کیونکہ نبی نبی کو جانتے ہیں، نبی کا عالم برزخ زیادہ مضبوط ہوتا ہے، عالم برزخ میں رابطہ نبی کا، نبی ہم عالم برزخ میں بے ہوش تھے، انبیاء تو عالم برزخ میں ہوش میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم پوچھ سکتے ہیں حضرت موسیٰ کیسے ہیں، حضرت موسیٰ کا کیا حالات ہیں، حضرت موسیٰ کے کیا معاملات ہیں. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام احرام باندھ کے ہمارے ساتھ حج کے لیے چل رہے ہیں، تو
تمہیں تو چاہیے تھا انبیاء کو انٹرٹین کرتے، تم انبیاء کو قتل کرتے. اگر تم تمہارے اوپر جو نازل ہوا ہے اس کے اندر تو انبیاء کی تکریم کا حکم آیا، اس کا مطلب تم وہ نہیں مانتے، تمہارے قول کا رد ہو گیا. تیسرا ٹھیک ہے، ٹھیک ٹھیک. چوتھا رد، جو حضرت موسیٰ آئے تھے اور تم کہتے ہو ہم ان پر ایمان لے کر آئے ہیں. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَىٰ، تمہارے پاس، اور پکی بات تو یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام تمہارے پاس آئے تھے بالبینات، واضح دلائل کے ساتھ. بینہ کہتے ہیں واضح دلیل، واضح دلائل کے ساتھ. ثم اتخذتم العجل، پھر تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا. تم تو کہہ رہے ہو کہ ہم کیا ہے نومن بما انزل علینا، تم تو یہ کہہ رہے ہو جبکہ یہ تمہارا حالت ہے. وانتم ظالمون، تم ظلم کرنے والے تھے، یہ سب تم نے کیا تھا، تم مانتے بھی ہو جی ہم نے کیا تھا. ٹھیک ہے،